أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم منگل کے روز کا خاص عمل عمل اس طرح کرنا ہے اول آخر تین مرتبہ درود پاک درمیان میں 1000 مرتبہ یا حیو یا قیوم یا حیو یا قیوم اس ترتیب سے پڑھیں ایک تسبیح یعنی 100 مرتبہ یا حیو یا قیوم پڑھیں آخری مرتبہ جب ایک تسبیح آپ مکمل کر لیں تو آخری مرتبہ اس طرح پڑھیں یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث اسی ترتیب سے 1000 مرتبہ یا حیو یا قیوم آپ نے پڑھنا ہے ہر 100 مرتبہ پہ یعنی کہ ایک تسبیح کے بعد یہ مکمل پڑھ لینا ہے یا حیو یا قیوم برحمتک استغیث 1000 مرتبہ جب آپ یہ پڑھ لیں تو اللہ پاک کی بارگاہ میں جو جائز حاجت پیش کریں گے جو بھی جائز دعا آپ کریں گے اللہ تبارک تعالیٰ قبول فرمائے گا یہ عمل آپ ہر روز بھی کر سکتے ہیں اگر ہر روز نہ کر سکیں تو ہر منگل کو یہ عمل لازمی کریں یہ عمل کرنے سے اللہ تبارک تعالیٰ کا کرم ہو جائے گا آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں اگر آپ نئے ہیں تو ساتھ بیل آئیکن بٹن کو بھی پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے